بلند آواز میں درود پاک پڑھو صلی اللہ علیہ یا ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے بس چند منٹ کی حاضری ہے وہ مکمل کر کے انشاءاللہ اجازت چاہوں گا میرے آقا کا فرمان ہے کہ جو امتی مجھ پہ بلند آواز سے درود پاک پڑھتا ہے میں اس کا درود اپنے کانوں سے سماعت کرتا ہوں مل کے بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ادب یہ ہے کہ جہاں ان کا نام آ ادب یہ ہے کہ جہاں ان کا نام آ جائے زبان پہ جاری درود و سلام ہو جائے مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک اردو کے کلام کا حکم ہے اسی سے اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں کسے نو نہیں کہنا کہ ہاتھ چکو کچھ ہی بولو کیونکہ وقت بھی ایسا ہے جنوں اشعار اچھا لگے بول اچھا لگے اپنے دل چ کہہ لینا سبحان اللہ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار میں بے قرار میں بے قرار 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 میں بے قرار میں بے قرار میں بے قرار قرار میں بے قرار یا رسول اللہ میرے آقا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا بے قرار میں بے قرار میں بے قرار یا رسول اللہ میرے آقا آقا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اگر تم نہ سنو گے تو موری کون
قرار بے قرار تھا میرا قرار آپ سے میں حضور میری تو ساری رحیل بھائی میری تو غلطی کیا ہے میرے غریب نواز پوے کو جان کما کچھ جڑا سدا سا دیتا میں تے سچیاں دا میں کیتے میری اوقات کیے صدقہ کھانا علی دے بچیاں دا میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز میری تو کیا ہے میرے غریب یا رسول اللہ میرے آقا آقا حبیبی یا رسول اللہ اگر تم نہ کرو گے اگر تم نہ کرو گے تو کروں کون کرے گا اگر تم نہ سنو گے تمہاری کون سنے گا جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا مجھے آپ نے خرید کے انمول دے دیا میری تو غصتی ہی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا جو مل رہا جو مل رہا جیسا را پیار آپ سے سیاہ کا سیاہ کا ہوا کا بڑی ندامت ہے ندامت ہے رحیل بھائی آپ نے محفل سجائی اور صدقہ کس کا کھا رہے ہیں سماعت فرمائے پاوے کو جا پاوے کو جا نکما کچھ اجڑا صدا ساتھ دیتا میں تے سچیاں دا میں کیتے میری اوقات کیے صدقہ کھانا علی دے بچیاں دا گناہ گار ہوا تھا بڑی ندامت ہے قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے حضور میری تو ساری محبتوں کا سلا کا سلا ایسے کون دیتا ہے سنہری
जानियों में यार दार आप से है।